नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 13 सूरतुर राद आयत नंबर 16। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल मन रब्बुस समावाति वल अर्ज़ कुलिल्लाह कुल अफत्तखज़्तुम मिन दूनिही औलिया ला यमलिकून लिअन्फुसिहिम नफ़अन वला ज़र्रा कुल हल यस्तविल अअमा वल बसीर अम हल तस्तविज़ ज़ुलुमातु वन नूर अम जअलू लिल्लाहि शुरकाअ खलक़ू कख़ल्क़िही फ़तशाबहल ख़ल्क़ु अलैहिम कुलिल्लाहु ख़ालिक़ु कुल्लि शैइन वहुवल वाहिदुल क़ह्हार। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गुज़श्ता असबाक़ में अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत की चंद निशानियाँ ज़िक्र फरमाई, फिर मुशरिकीन को होने वाले शुबहात का जवाब इरशाद फरमाया। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने इंसान के सामने अपनी कुदरत के कुछ कमालात का इजहार फरमाया। इन सब चीज़ों को ज़िक्र करने के बाद अब अल्लाह ताला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमा रहे हैं, इन मुशरिकीन से ज़रा एक सवाल कीजिए। सवाल क्या है? कुल, पूछिए इनसे, मर रब्बुस समावाति वल अर्ज़, आसमान व ज़मीन का रब कौन है? ये पूछिए ज़रा इनसे। कुलिल्लाह, ज़ाहिर है कि जिससे भी पूछा जाएगा, चाहे वो मुशरिक हो, चाहे वो किसी भी मज़हब के साथ ताल्लुक़ रखने वाला हो, उसके पास एक ही जवाब होगा कि आसमानों का रब भी अल्लाह है, ज़मीन का रब भी अल्लाह है। इसलिए अल्लाह ताला ने ख़ुद ही फरमा दीजिए कुलिल्लाह, ऐ मेरे प्यारे पैगम्बर आप जवाब इरशाद फरमा दें, कुल कह दें अल्लाह, कि आसमानों का रब भी अल्लाह, ज़मीन का रब भी अल्लाह। अब एक दूसरा सवाल इनसे कुछ कीजिए। कुल, पूछिए इनसे, अफ़त्तख़ज़्तुम मिन दूनिही, क्या तुम बनाते हो, मिन दूनिही, अल्लाह के अलावा को, औलिया दोस्त, अल्लाह को छोड़कर गैरों के साथ मोहब्बत की पींगें चलाते हो, गैरों के साथ मोहब्बत के परवाने चढ़ाते हो, गैरों के गीत गाते हो, औलिया दोस्त बनाते हो गैरों को। ला यमलिकून लिअन्फुसिहिम नफ़अन वला ज़र्रा, इन्होंने तुम्हें तो क्या खाक देना है। ला यमलिकून, ये तो मालिक नहीं है, लिअन्फुसिहिम, अपनी ज़ात के भी, नफ़अन, ना किसी नफ़े के एतबार से, वला ज़र्रन, ना नुकसान के एतबार से। जिन बुतों के सामने सजदे कर रहे हो, अल्लाह की ज़ात के अलावा जिन गैरों को पूज रहे हो, अल्लाह की ज़ात को छोड़कर जिन गैरों को दोस्त बना रहे हो, ये तो अपनी ज़ात के भी मालिक नहीं, ना नफ़ा पहुंचा सकते हैं अपनी ज़ात को, ना ये नुकसान पहुंचा सकते हैं, और तुम अल्लाह की ज़ात के साथ शरीक ठहरा रहे हो, अल्लाह को छोड़कर गैरों की इबादत कर रहे हो। एक ये अंदाज है अल्लाह का समझाने का। ये सब कुछ किस लिए? ताकि इंसान जो भटका हुआ है वो राह रास्त पर आ जाए। अब आगे मिसाल सुनिए, अल्लाह ताला ने कैसे प्यारे अंदाज से समझाया। फरमाया कुल, फरमा दीजिए मेरे प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हल यस्तविल आमा वल बसीर, क्या बराबर हो सकता है अंधा और देखने वाला? क्या अंधा और देखने वाला बराबर हो सकता है? क्या इस मिसाल से क्या इशारा दे रहे हैं कि एक जो मुशरिक है वो अंधा है, और एक जो मुवहिद है, अल्लाह की ज़ात की तौहीद के पहचानने वाला, वो बसीर है, देखने वाला है। अल्लाह फरमाते हैं दुनिया के अंदर तुम्हारे सामने एक आदमी अंधा हो, एक आदमी बसीर देखने वाला हो, क्या ये दोनों बराबर होते हैं? नहीं, कभी भी दोनों बराबर नहीं हो सकते। तो फरमाया ऐसे ही देख लो कि जो
مشرک ہے، غیروں کی پوجا کرنے والا، غیروں کی پوجا پاٹ کرنے والا یہ اندھا ہے، اور جو اللہ کی عبادت کرنے والا یہ بینا اور دیکھنے والا ہے۔ اس لیے یہ دونوں برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ پھر ارشاد فرمایا ام هل تستوی الظلمات والنور، کیا تم برابر سمجھتے ہو اندھیرے کو اور روشنی کو؟ کیا کہیں برابر ہیں اندھیرا اور روشنی؟ ایک طرف اندھیرا ہو اور ایک طرف روشنی ہو، کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ کس چیز کی مثال دی؟ ایک طرف شرک ہے، ایک طرف توحید ہے، یہ دونوں برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ اب اللہ تعالیٰ نے پھر انسان کو سمجھانے کے لیے آگے ارشاد فرمایا ام جعلوا للہ شرکاء، کیا بنا لیا انہوں نے للہ اللہ کی ذات کے ساتھ شرکاء شریک، جن کو اللہ کی ذات کے ساتھ شریک بنایا ہے، خلقو انہوں نے کچھ پیدا کیا، کچھ بنایا ہے، دنیا کے اندر ان کے پاس بھی کوئی سیمپل موجود ہے ان کی کاریگری کا، ان کی قدرت کا، ان کے کمالات کا، ان کی قدرت کی نشانی کا کوئی نہ کوئی سیمپل ہے تو لاؤ نکالو باہر، کا خلق ہی جیسے اللہ کی ذات نے پیدا کیا انہوں نے بھی کچھ بنایا۔ فتشابہ الخلق علیہم، کہ پھر مشتبہ ہو گیا ہو تخلیق علیہ ان کے سامنے، علیہم ان کے سامنے، کہ یا تو یہ ہو سکتا ہے نا کہ اللہ کی ذات نے بھی بہت کچھ بنایا اور انہوں نے بھی کچھ بنایا، تو دونوں خالق تھے، یہ جو جھوٹے معبود تھے یہ بھی خالق تھے، کہ پھر یہ جو عبادت کرنے والے ہیں یہ مشتبہ ہو گئے اور ان کو شبہ پڑ گیا کہ وہ بھی تو خالق ہے، وہ بھی تو خالق ہے، اس لیے ہم کس کو معبود بنائیں؟ تو یہ ایک طرف زیرو ہے اور ایک طرف سب کچھ پیدا کرنے والا اور سب کچھ کرنے والا اللہ کی ذات، اور دوسری طرف بالکل زیرو، اس میں تو کسی شبے کی بھی گنجائش نہیں ہے۔ تم کس منہ سے، کس بات سے، کس عذر سے اور کس اندھی آنکھوں سے غیروں کی پوجا کر رہے ہو؟ کیا عذر ہے تمہارے پاس؟ کیا دلیل ہے؟ اندازہ لگائیں کہ اللہ خود ہی دلیلیں اٹھا اٹھا کر انسان کو سمجھا رہے ہیں کہ ہاں یہ ہو سکتا تھا کہ انہوں نے بھی کچھ پیدا کیا ہو، اللہ کی ذات نے بھی کچھ پیدا کیا ہو، دونوں خالق ہوں، تخلیق میں برابر ہوں، تو پھر انسان کو شبہ ہو سکتا تھا کہ یار یہ بھی خالق ہے، وہ بھی خالق ہے، تو اس لیے میں معبود کس کو مانوں؟ چلو اس کو مان لوں، اس کو مان لوں۔ بھئی اللہ کی ذات نے سب کچھ پیدا کیا، انہوں نے تو کچھ بھی نہیں کیا، پھر تم غیروں کی پوجا کیسے کرتے ہو؟ قل اللہ خالق کل شیء، فرما دیجئے کہ اللہ ہی خالق ہے ہر چیز کا، وہو الواحد القہار، اور وہ اکیلا ہے، قہار زبردست ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو مثال ارشاد فرمائی وہ انسان کی عقل کو دھونے کے لیے کافی ہے، اس سے اوپر آگے کیا مثال انسان کو دینی پڑے؟ فرمایا انزل من السماء ماء، اللہ نے اتارا آسمان سے پانی۔ کل کے سبق میں گزرا کہ اللہ تعالیٰ نے بجلیوں کا نظام اور آسمان پر بجلی کی کڑک اور بادل، یہ سارے کا سارا نظام اللہ تعالیٰ نے انسان کے سامنے رکھا ہوا ہے، اور ان سب چیزوں سے جو انسان کو نظر آنے والی ہیں دن بدن، رات رات، ان کو دکھا کر، ان کو نشانیاں سامنے رکھ کر انسان کو اللہ کی ذات سمجھا رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ مدینہ طیبہ میں تشریف فرما تھے کہ دو آدمی منافقانہ چال کے ساتھ، منافقانہ ارادے کے ساتھ، دشمنی کے ساتھ مدینہ طیبہ آئے۔ ان دونوں میں سے ایک نے ارادہ کیا کہ تم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو باتوں میں لگانا اور میں پیچھے سے حملہ کر کے ان کے اوپر وار کر دوں گا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر بیٹھ گیا اور اس نے سوال کرنا شروع کیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کو جواب دے رہے ہیں۔ پھر وہ اس سے بھی آگے کہنے لگا کہ آپ میرے ساتھ اٹھ کے ذرا ادھر سائڈ پہ آ کے مجھے سمجھائیں، میری بات سنیں، میں آپ کے ساتھ ایک خاص بات کرنا چاہتا ہوں۔ سائڈ پہ لے گیا
اب یہ جو پیچھے والا تھا جس نے حملہ کرنا تھا، اس کے پاس پورا پروگرام تھا اور پورا ارادہ کر لیا۔ جب یہ حملہ کرنے کے لیے اٹھا، اس نے اپنے ہاتھ کو بڑھانا چاہا، اس کا ہاتھ وہیں رک گیا اور اس کو جیسے کسی چیز نے بالکل جام کر دیا۔ اب یہ دونوں وہاں سے اپنی مراد کو پوری نہیں پا سکے اور ذلیل و خوار ہو کر وہاں سے لوٹے۔ آسمان سے بجلی گری، ایک تو وہیں ہلاک ہو گیا، اور دوسرا یہ جا رہا تھا واپسی پر کہ اس کو طاعون کا پھوڑا نکل آیا، تو اس نے ایک جگہ پناہ لی، وہاں اس نے اس کو دیکھا، طاعون کی گلٹی کو پہچان گیا کہ بس اب ختم ہے۔ اب بجائے اس کے کہ اللہ کی ذات کی طرف رجوع کرتا، نعوذ باللہ من ذالک، ملک الموت کو گالیاں دینا شروع ہو گیا۔ پتہ چل گیا نا کہ ملک الموت ہی آئے گا، طاعون کی بیماری تو نہ بخشنے والی، بس آپ کام ختم۔ اب اس نے گھوڑا لیا اور گھوڑا دوڑانا شروع کیا کہ یہ تو میرے لیے عزت کی موت نہیں ہے کہ میں سفر کے اندر مر جاؤں، لہذا گھوڑا دوڑا کے میں اپنے علاقے میں جا کر مروں۔ گھوڑا بھی دوڑا رہا ہے، ملک الموت کو نعوذ باللہ گالیاں نکال رہا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہہ رہا ہے، اور راستے کے اندر ہی اللہ نے پکڑ لیا، ختم کر دیا، ذلیل و برباد کر دیا۔ یہ اللہ کی قدرتیں ہیں، اللہ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن اللہ دنیا کے اندر ڈھیل دیتے ہیں کافر کو۔ فرمایا انزل من السماء ماء، اتارا آسمان سے پانی، فسالت اودیۃ، پھر بہہ پڑے اودیۃ، نالے۔ یہ پانی جب آسمان سے بارشیں اترتی ہیں تو اس سے ندیاں نالے بہہ پڑتے ہیں، بقدر، اپنی مقدار کے موافق۔ جو چھوٹا نالا ہوگا اس کے اندر پانی کم ہوگا، اور جو بڑا نالا ہوگا اس کے اندر پانی زیادہ ہوگا۔ فاحتمل السیل، پھر اوپر لے آیا السیل، سیلاب۔ یہ جو پانی تھا، بارشوں کا پانی، جب یہ چلتا ہے تو اس کے اوپر آ جاتا ہے، زبدن، جھاگ، رابین، پھولا ہوا، جو اندر سے کوڑا کرکٹ اور پانی کے اندر کوئی لکڑیاں اور یہ جو کچھ پانی کے اندر مکس ہوتا ہے، یہ سب کا سب اوپر تیرنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایک مثال تو یہ دی، نیچے پانی رہ گیا صاف ستھرا، اور اوپر جتنا بھی اندر پانی کے اندر لکڑیاں اور سب کچھ پانی کو خراب کرنے والی چیزیں تھیں، یہ سب کا سب تیر کر اوپر آ گیا۔ ایک مثال۔ دوسری مثال، وَمِمَّا، اور ان چیزوں میں، یوقدون، جن کو وہ تپاتے ہیں، علیہ فی النار، آگ میں، جن چیزوں کو آگ میں تپاتے ہیں، ابتغاء حلیتن، ابتغاء حاصل کرنے کے لیے، حلیتن زیور، سونا حاصل کرنے کے لیے مکس ساری چیزوں کو آگ پر تپایا جاتا ہے۔ اب آگ پر تپانے کے بعد جو میل کچیل ہوتی ہے وہ سب اوپر آ جاتی ہے، اور جو سونا ہے وہ نیچے رہ جاتا ہے۔ اسی طریقے سے او متاعن، یا دوسرا سامان، ان کو بھی جب آگ کے اندر تپایا جاتا ہے، اور جو دھاتیں ہیں سونے کے علاوہ، اور جو دھاتیں ہیں ان کو بھی جب آگ کے اندر تپایا جاتا ہے تو ان کے اندر جو جھاگ اور میل کچیل ہوتی وہ سب اوپر آ جاتی، جو اصل خالص چیز ہے وہ نیچے رہ جاتی، بالکل الگ تھلگ ہو جاتے۔ زبدن مثلہ، زبدن جھاگ ہے، مثلہ اسی کی مثل، کس کی مثل؟ کہ جیسے پانی کے اوپر جھاگ اور وہ میل کچیل ساری اوپر آ گئی تھی، اسی طرح ان چیزوں کے اوپر جن کو آگ کے اندر تپایا جاتا ہے اس کام کے لیے کہ ان کی صفائی کی جائے، جب آگ کی تپش پڑتی ہے تو وہ چیزیں بھی میل کچیل اوپر آ جاتی، خالص چیز نیچے رہ جاتی۔ ان دونوں مثالوں سے اللہ نے کیا سمجھایا؟ کہ آپ کے سامنے اب دو قسم کی چیزیں ہیں، پانی ہے تو اس کے اوپر کوڑا کرکٹ اور میل کچیل اور گھاس پھوس سب کچھ اس کے اوپر تیر رہا ہے۔
इसको उठाकर बाहर फेंक दिया जाता है और पानी को अपने इस्तेमाल के अंदर लाया जाता है। इसी तरह जेवरात बनाने वाले जब इस धात को आग के अंदर तपाते हैं तो इसके ऊपर भी मैल कुचैल आ जाती है, वो मैल कुचैल को उठा के बाहर फेंक देते हैं और पीछे जो सोना बाकी रह जाता है उसको अपने काम के अंदर लाते हैं। अल्लाह समझाना ये चाहते हैं, ऐ दुनिया के अंदर रहने वालों, एक तरफ अल्लाह की तौहीद है और एक तरफ शिरक है। तौहीद खालिस चीज़ है और शिरक ये मैल कुचैल है। शिरक ऊपर उड़ने वाला घास फूस है। ज़ाहिरी तौर पर बाज़ मकामात पर, बाज़ दिमागों के अंदर शैतान ने शिरक को ऐसे फंसाया होता है कि जिस तरह घास फूस और ये मैल कुचैल ऊपर होता है और असल चीज़ नीचे दबी होती है, वो कहता सब कुछ है, यही है, बाकी तो और कुछ है ही नहीं। हालांकि तौहीद नीचे छुपी होती है। अल्लाह फरमाते हैं शिरक की चादर को उतार के फेंको, फिर तुम्हें तौहीद नजर आएगी, फिर तुम्हें असल चीज़ नजर आएगी, फिर तुम्हें खूबसूरतियाँ, नूरानियतें और रहमतें और बरकतें नजर आएंगी। तो शिरक ये घास फूस और गंदी चीज़ों की तरह है। शिरक मैल कुचैल की तरह है। इसको उतार कर फेंक दिया जाएगा और सिर्फ इंसान के क्या चीज़ काम आएगी? तौहीद काम आएगी, अल्लाह की वहदानियत काम आएगी। अल्लाह फरमाते हैं कज़ालिका, इसी तरह यज़रिबुल्लाहुल हक़, बयान करते हैं अल्लाह ताला हक़ वल बातिल, और बातिल। हक़ और बातिल को अल्लाह अलग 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 करके यूं मिसालों के ज़रिए बयान करते हैं। फ़अम्मज़्ज़बदु, बहरहाल वो झाग, फ़यज़हबु, फिर जाता रहता है, जुफ़ाअन, सूख कर। आखिर एक वक़्त आता है कि जो ऊपर की झाग है वो सूख कर ख़त्म हो जाती है, ज़ाया कर दी जाती है। व अम्मा मा यनफ़उन्नास, बहरहाल वो चीज़ यनफ़उन्नास जो नफ़ा देती है लोगों को, फ़यमकुसु फ़िल अर्ज़ि, वही बाकी रहती है ज़मीन में। अरे दुनिया वालों, सुनो समझो, अपने हाथों से इन चीज़ों को बनाते हो, देखो तो सही तुम्हारे हाथों में, ज़मीन में कौन सी चीज़ बाकी रहती है और किस चीज़ को तुम फेंक देते हो। इससे समझ लो तौहीद और शिरक को, कि शिरक भी फेंक दिया जाता है और तौहीद ही बाकी रहती है। कज़ालिका यज़रिबुल्लाहुल अमसाल, इसी तरह बयान करते हैं अल्लाह ताला मिसालों को। लिल्लज़ीन इस्तजाबू, उन लोगों के लिए, इस्तजाबू जिन्होंने मान लिया हुक्म, लिरब्बिहिम, अपने रब का, अल हुस्ना, भलाई है, जिन्होंने अपने रब की इन मिसालों को समझ लिया, अल्लाह की सिफ़ात को, निशानियों को, कमालात को सामने रख कर अल्लाह की फरमाबरदारी में आ गए, अल्लाह के सामने झुक गए, अल्लाह के सामने सजदा रेज़ हो गए। मुबारक मुबारक मुबारक, फरमाया लिल्लज़ीन इस्तजाबू, उन लोगों के लिए जिन्होंने हुक्म मान लिया, लिरब्बिहिम, अपने रब का, अल हुस्ना, भलाई है। वल्लज़ीना, और वो लोग, लम यस्तजीबू लहू, जिन्होंने हुक्म नहीं माना अपने रब का, लौ अन्न लहुम मा फिल अर्ज़ि जमीआ, कल क़यामत के दिन जब अल्लाह की अदालत लगी होगी और इनके केस का फैसला हो जाएगा, इनको जहन्नम के अंदर डाला जाएगा, अल्लाह फरमाते हैं उसका मंजर ये होगा कि लौ अन्न लहुम, अगर हो उनके पास, मा फिल अर्ज़ि, जो कुछ ज़मीन में है, जमीअन, सारे का सारा, एक बंदे की मलकियत में दे दिया जाए। ज़मीन के अंदर सारे का सारा सोना ले लो, सारी चांदी ले लो, हीरे जवाहरात ले लो, पैसा रुपया ले लो, जितनी कीमती धातें चीज़ें हैं, ये सब की सब एक आदमी की मलकियत में आ जाएं। व मिस्लहू माहू, और उसकी मिसल उसके पास और भी चीज़ें दे दी जाएं। लफ्तदऊ बिही, ये उस जहन्नम को देखकर उन चीज़ों का फिदिया देने के लिए तैयार हो जाएगा कि ये ज़मीन का सारा ख़जाना और इसकी मिसल सारी चीज़ें, ये सब कुछ ले लो और मुझे अज़ाब मुआफ़ कर दो। इससे बढ़कर और मिसालें क्या देनी है अल्लाह ताला ने। अल्लाह फरमाते हैं उस हौलनाकी को देखकर सब कुछ देने के लिए तैयार हो जाएगा, ये सब कुछ ले लो और मुझे छोड़ दो। उलाइका लहुम सूउल हिसाब, ये वही लोग हैं कि उनके लिए बुरा हिसाब होगा। व मअवाहुम जहन्नम, उनका ठिकाना जहन्नम होगा। व बिअसल मिहाद, और वो बहुत बुरा ठिकाना है। बिअसल मिहाद, बुरा ठिकाना, बुरी आराम की जगह है जिन लोगों को वहाँ डाला जाएगा। जो भी उज़र पेश करेंगे
پھر وہاں سے نہیں چھوٹ پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ یہ مثالیں دے کر ہمیں سمجھانا چاہتے ہیں، اے دنیا میں بسنے والے انسانوں، تمہاری سانس کی ڈوریں ابھی چل رہی ہیں، سمجھ جاؤ ان مثالوں کے ذریعے سے، آؤ لوٹ آؤ اللہ کی ذات کی طرف، یہی تمہارے لیے کامیابی ہے۔ آؤ لوٹ آؤ اللہ کی فرما برداری کی طرف، آؤ اللہ کے سامنے سر بسجود ہو جاؤ، اسی کے اندر کامیابی ہے۔ اگر تم نے یہ کام کر لیا، تمہارے لیے آخرت میں پروٹوکول ہی پروٹوکول ہے، اور تمہارا راستہ جنت ہے، مرنے کے بعد تمہیں جنت کے اندر داخل کر دیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔